زمزمہ گن۔ جی ناظرین، آج کے میرے ویلاگ کا موضوع ہے زمزمہ گن، جو لاہور میں پنجاب یونیورسٹی اور لاہور میوزیم کے سامنے چوک، جسے استنبول چوک یا فوارہ چوک کہتے ہیں، اس پر ایک چبوترے پر کھڑی ہے۔ سکھ راجہ ہری سنگھ نے اسے بھنگیاں والا گن کا نام دیا اور انگریز شاعر کپلنگ نے اسے کیمز گن کا نام دے کر شہرت دوام بخشی۔ سارے قصے میں اس گن کا نام اور دہانے پر فارسی میں بنانے والے کا نام لکھا ہوا ہے، اور پشت پر ایک پلیٹ کے اوپر ناول کی تاریخ سے متعلق اشعار کر۔ یہ گن 14.5 فٹ لمبی ہے اور اس کا دہانہ 9.5 انچ کھلا ہے۔ برصغیر پاک و ہند میں بنی ہوئی بڑی توپوں میں شمار ہوتی ہے۔ 1757 عیسوی میں لاہور میں شاہ نذیر نے احمد شاہ عبدالی یا احمد شاہ درانی کے حکم سے اس کے وزیر اعظم شاہ ولی خان کے اہتمام سے تیار کیا گیا۔ 1761 میں احمد شاہ عبدالی یا احمد شاہ درانی نے پانی پت کی جنگ میں اسے استعمال کیا۔ جنگ کے بعد 1761 میں ہی لاہور لا کر افغان گورنر خواجہ عبد خان کے سپرد کر دی گئی۔ 1762 تا 1764 کے درمیان خواجہ عبد خان کو قتل کر کے راجہ ہری سنگھ بھنگی نے اس پر قبضہ کر لیا اور لاہور کے قلعے میں پہیوں کے بغیر لا کر کھڑا کر دیا اور اس زمزمہ توپ کا نام بھنگیاں والی توپ رکھ دیا۔ 1764 عیسوی میں لاہور پر لہنا سنگھ، گجر سنگھ اور صوبہ سنگھ کا جب قبضہ ہوا تو انہوں نے توپ بھی اپنے قبضے میں کر لی۔ اس جگہ پر توپ کی بناوٹ کے حوالے سے کچھ اشعار درج ہیں۔ اس کے بعد 1764 میں چڑھت سنگھ کے مالک نعمت حصہ طلب کرنے پر اس کے سپرد کر دی گئی۔ وہ 2000 فوج کی مدد سے اسے کھینچ کر اپنے قلعہ گوجرانوالہ لے گیا۔ 1762 اور 1773 کے درمیان دو بھائی احمد خان اور پیر محمد خان چٹھا چڑھت سنگھ سے چھین کر اس گن کو احمد نگر لے گئے۔ دونوں بھائی پھر اسے اپنانے کے لیے لڑ پڑے۔ اس جنگ میں احمد خان کے دو بیٹے اور پیر محمد خان کا ایک بیٹا کام آیا۔ گجر سنگھ بھنگی نے پیر محمد خان کو دھوکہ دے کر اس گن پر دوبارہ قبضہ کر لیا اور اپنے صدر مقام گجرات لے گیا۔ 1772 عیسوی میں چٹھوں نے پھر توپ چھین کر رسول نگر پہنچا دی۔ ایک بار پھر 1772 سے 1802 کے درمیان جھنڈا سنگھ بھنگی نے چٹھوں سے توپ چھین کر امرتسر بھنگیوں کے قلعے میں لے گیا۔ یوں یہ گن جب 1802 میں رنجیت سنگھ نے امرتسر پر قبضہ کیا تو وہ گن اس کے قبضے میں آ گئی۔ رنجیت سنگھ نے اس گن کو 1818 تک ڈسکا، قصور، سبحانپور، وزیر آباد اور ملتان کی جنگوں میں استعمال کیا۔ یوں یہ گن 1818 میں مختلف جنگوں میں استعمال ہونے کے بعد زخمی ہو گئی اور اسے نکارہ قرار دے کر لاہور لے آیا گیا، اور 1870 تک لوگوں کے دیکھنے کے لیے یہ گن لاہور کے دلی دروازے کے باہر رکھی گئی۔ اس کے بعد فروری 1870 میں یہ توپ لاہور میوزیم کے سامنے ایک تھڑے پر رکھی گئی، جو اب تک اس تھڑے پر مختلف تعمیر و مرمت کے مراحل سے گزرنے کے بعد موجود ہے۔ جی خواتین حضرات، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے تو براہ کرم لائک اور شیئر کر دیں اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔